میں اس شاعر کو دعوت سخن دینے جا رہا ہوں کہ اگر جس کے شعروں کو میں پڑھنا شروع کروں تو کم سے کم آدھا گھنٹہ تو مسلسل پڑھ سکتا ہوں، لیکن میں چاہتا ہی ہوں کہ پہلی بار وہ آپ کے دیار محبت میں تشریف لائے تو ان کے اشعار بزبان شاعر ہماری تنظیم کی کہ بہت دنوں کے بعد، کاوشوں اور کوششوں کے بعد وہ ہم تک پہنچے ہیں، چاہے وہ محترم ہلال نقوی صاحب ہوں، چاہے سلطان سرور لکھنوی صاحب ہوں۔ میں ان دونوں شخصیتوں کا شکریہ ادا کر رہا ہوں اور میں سب سے پہلے گزارش کر رہا ہوں محترم ہلال نقوی لکھنوی سے کہ آئیں اور بارگاہ امام زمانہ میں منظور نذران عقیدت پیش کریں نعرہ سرفراز و مستم۔ حضرات، اولاً آج کے جشن کی مناسبت سے جو مصرع ہے اس میں ایک مطلع اور تین چار شعر، مطلع سماعت فرمائیں کہ اے انتقام شاہ کے حقدار آ بھی جا، کہ اے انتقام شاہ کے حقدار آ بھی جا، آواز دے رہے ہیں عزادار آ بھی جا، کہ آواز دے رہے ہیں عزادار آ بھی جا۔ پانی تو یہاں رکھے ہوئے، کچھ آواز کھینچ رہا ہے۔ حضرات، یہاں سے یہ چار شعر اس مصرعے میں اور اس کے بعد خاطر خواہ نذرانہ پیش کروں گا کہ آواز دے رہے ہیں عزادار آ بھی جا۔ حضرات، یہاں سے شعر سماعت فرمائیں کہ لے انتقام خون شہیداں یزید سے، سماعت فرمائے حضرات، کہ لے انتقام خون شہیداں یزید سے، لشکر بھی ہو چکا تیرا تیار آ بھی جا، کہ لشکر بھی ہو چکا تیرا تیار آ بھی جا۔ اور دیکھیں، ابھی کسی نے ایک ذکر کیا تھا کہ یہ آل سعود میں سے کسی نے دعویٰ کیا ہے معاذ اللہ کہ وہ ان سے مقابلہ کرے گا، سماعت فرمائیں، اسی کی جانب اس شعر کا رخ ہے، سماعت فرمائیں کہ لشکر بھی ہو چکا تیرا تیار آ بھی جا، اور اکڑی ہوئی غرور کی گردن اتارنے، کہ اکڑی ہوئی غرور کی گردن اتارنے، اکڑی ہوئی غرور کی گردن اتارنے، لے کر علی کے ہاتھ کی تلوار آ بھی جا، کہ لے کر علی کے ہاتھ کی تلوار آ بھی جا۔ حضرات، ایک نازک شعر پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں کہ کیا ہے یہ ایک پردہ غیبت تیرے لیے، کہ کیا ہے یہ ایک پردہ غیبت تیرے لیے، پردہ ہٹا کے پردے کے اس پار آ بھی جا، کہ کیا ہے یہ ایک پردہ کہ پردہ ہٹا کے پردے کے اس پار آ بھی جاؤ۔ حضرات، یہ آخری شعر سماعت فرمائیں، سماعت فرمائیں، تضمین سماعت فرمائیں کہ دونوں جہاں میں اپنی وراثت سنبھالنے، حوصلہ افزائی کہ دونوں جہاں میں، حوصلہ افزائی کہ دونوں جہاں میں اپنی وراثت سنبھالنے، حوصلہ افزائی، حوصلہ افزائی کہ دونوں جہاں میں اپنی وراثت سنبھالنے، اے ورثہ دار حیدر کرار آ بھی جا، اے ورثہ دار حیدر کرار آ بھی جا۔ اور حضرات، یہاں سے بہت جلدی جلدی، کیونکہ اما نہیں، اما ہمیشہ نصیب میں میرے یہی ہے، بہت وقت گزار چکا ہوں، کافی ٹائم یہاں بھی ہو چکا ہے، بہت جلدی جلدی سماعت فرمائیں، مولائیوں کا مجمع ہے، سماعت فرمائیں کہ جی اچھا، اصل میں یہ آواز کا اسرار ہے، لیکن چلیے ٹھیک ہے، مطلع سماعت فرمائیں کہ میری زباں پا قصیدہ ہے آئینہ گھر کا،
حضرات ہو سکتا ہے لہجہ تھوڑا سا آپ کو مختلف نظر آئے لیکن سماعت فرمائیں کہ میری زباں پا قصیدہ ہے آئینہ گھر کا، خفا ہے اس لیے مجھ سے مزاج پتھر کا۔ کہ میری زباں پا قصیدہ ہے خفا ہے اس لیے مجھ سے مزاج پتھر کا۔ اور حضرات شعر سماعت فرمائیں کہ میری حیات عزا خانہ شہ دی ہے، سماعت فرمائیں کہ میری حیات عزا خانہ شہ دی ہے، مجھے خبر نہیں ماحول کیا ہے باہر کا۔ عزا خانہ شہ دی ہے مجھے خبر نہیں ماحول کیا ہے باہر کا۔ سماعت فرمائیں حضرات، معمولہ پیش کیا ہے کہ وہ زلزلہ وہ میرے لب پہ ورد نادے علی، سماعت فرمائیں، حساس مجمع ہے میں محسوس کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں کہ وہ زلزلہ وہ میرے لب پہ ورد نادے علی، وہ زلزلہ وہ میرے لب پہ ورد نادے علی، زمین سرک گئی لیکن یقین نہیں سرکا۔ وہ زلزلہ وہ میرے لب پہ ورد نادے علی، زمین سرک گئی لیکن یقین نہیں سرکا۔ کہ زمین سرک گئی لیکن یقین نہیں سرکا۔ اور دیکھیں کچھ لوگوں کو ایک مشورہ ہے، سماعت فرمائیں کہ خلاف ماتم سرور یہ سوچ کر بولو، سماعت فرمائیں اس سلسلے کا آخری شعر کہ خلاف ماتم سرور یہ سوچ کر بولو، سنائی دینے لگے گا یزید اندر کا۔ خلاف ماتم سرور یہ سوچ کر بولو کہ خلاف ماتم سرور یہ سوچ کر بولو خلاف ماتم سرور یہ سوچ کر بولو، سنائی دینے لگے گا یزید اندر کا۔ کہ سنائی دینے لگے گا یزید اندر کا۔ اور بہت تیزی کے ساتھ بات آگے بڑھ رہی ہے، سماعت فرمائیں، مولا حسین علیہ السلام کا ذکر عظیم متواتر ہو رہا تھا، مطلع سماعت فرمائیں کہ سرور جو چاہتے تھے ہوا کربلا کے بعد، سماعت فرمائیں جہاں جہاں بھی حضرات ہیں، کہ سرور جو چاہتے تھے ہوا کربلا کے بعد، جاگا دلوں میں خوف خدا کربلا کے بعد۔ کہ جاگا دلوں میں خوف خدا کربلا کے بعد۔ و حضرات یہاں سے تین چار شعر اس سلسلے کے سماعت فرمائیں، انشاءاللہ محظوظ ہوں گے کہ خون حسین کھول گیا راستے تمام، کہ خون حسین کھول گیا راستے تمام، اسلام پھر سفر پہ چلا کربلا کے بعد۔ خون حسین کھول گیا راستے تمام اور اسلام پھر سفر پہ چلا کربلا کے بعد، اسلام پھر سفر پہ چلا کربلا کے بعد۔ اور دیکھیں حضرات، ایک کہنا چاہیے دہشت گرد تھا جس کی انٹری آپ حضرات نے یہاں بینڈ کرائی، اشارہ کافی ہے، اور اسی نے ایک بات کی تھی اور اسی کی بات کا جواب ہے، سماعت فرمائیں کہ تاریخ میں یزید کو ڈھونڈا بہت مگر، سماعت فرمائیں کہ تاریخ میں یزید کو ڈھونڈا بہت مگر، زیر زمین بھی نہ ملا کربلا کے بعد۔ تاریخ نے یزید کو ڈھونڈا بہت مگر کہ زیر زمین بھی نہ ملا کربلا کے بعد۔ اور حضرات ایک شعر سماعت فرمائیں کہ انشاءاللہ آخری آدمی تک مجھ کو معلوم ہے پسند فرمائے گا، شعر سماعت فرمائیں کہ ہر آ گیا حسین کی جانب یہ سوچ کر۔ دیکھیں سب نے اس موضوع کو اپنے اپنے خیال پیش کیے ہیں، سماعت فرمائیں کہ ہر آ گیا حسین کی جانب یہ سوچ کر،
بخشے گا کون میری خطا کربلا کے بعد؟ ہر آ گیا حسین کی جانب یہ سوچ کر کہ ہر آ گیا حسین کی جانب یہ سوچ کر حسین کی جانب یہ سوچ کر بخشے گا کون میری خطا کربلا کے بعد؟ اور ایک سوال ہے آپ حضرات سے کہ منظور تھا جو قلب علی و بتول کو کہ منظور تھا جو قلب علی و بتول کو مختار نے وہی تو کیا کربلا کے بعد؟ کہ منظور تھا جو قلب علی و بتول کو مختار نے وہی تو کیا کربلا کے بعد؟ اب حضرات مدھے مولا کائنات میں کچھ کہ ہر آ گیا حسین کی جانب یہ سوچ کر بخشے گا کون میری خطا کربلا کے بعد؟ مولائیوں کا مجمع ہے, سماعت فرمائیں کہ ذکر علی رواں ہے میری زندگی کے ساتھ, سماعت فرمائیں کہ ذکر علی رواں ہے میری زندگی کے ساتھ, جاری ہے روشنی کا سفر روشنی کے ساتھ. اب حضرات یہاں سے شعر سماعت فرمائیں گے کہ جاری ہے روشنی کا سفر روشنی کے ساتھ. شعر سماعت فرمائیں کہ کاغذ بہار خلد کی تصویر ہو گیا, حساس مجمع, کہ کاغذ بہار خلد کی تصویر ہو گیا, لکھا تھا میں نے نام علی سادگی کے ساتھ. کہ کاغذ بہار خلد کی تصویر ہو گیا, لکھا تھا میں نے نام علی سادگی کے ساتھ. شعر سماعت فرمائیں کہ بس منزلوں کا فرق ہے دوزخ ہو یا بہشت, سماعت فرمائیں کہ بس منزلوں کا فرق ہے دوزخ ہو یا بہشت, تم بھی کسی کے ساتھ ہو ہم بھی کسی کے ساتھ. بس منزلوں کا فرق ہے کہ دوزخ ہو یا بہشت, کہ تم بھی کسی کے ساتھ ہو ہم بھی کسی کے ساتھ. بس منزلوں کا دوزخ ہو یا بہشت, کہ تم بھی کسی کے ساتھ ہو ہم بھی کسی کے ساتھ ہم بھی کسی کے ساتھ. تو حضرات اب ایک شعر سماعت فرمائیں کہ بس منزلوں کا فرق ہے, بس منزلوں کا فرق ہے دوزخ ہو یا بہشت, تم بھی کسی کے ساتھ ہو ہم بھی کسی کے ساتھ. ذرا نوازی اور حضرات شعر سماعت فرمائیں آخری آدمی تک جہاں جہاں لوگ موجود ہیں کہ دستے اجل ذرا میرا چہرہ سنوار دے, کہ دستے اجل ذرا میرا چہرہ سنوار دے, کچھ پل گزارنا ہے لحد میں علی کے ساتھ. کیا فرما رہے ہیں, فرما رہے ہیں کہ دستے اجل ذرا میرا چہرہ سنوار دے, کہ دستے اجل ذرا میرا چہرہ سنوار دے, کچھ پل گزارنا ہے لحد میں علی کے ساتھ, کہ کچھ پل گزارنا ہے لحد میں علی کے ساتھ. اور یہ شعر سماعت فرمائیں
کہ دستے اجل ذرا میرا چہرہ سنوار دے، کچھ پل گزارنا ہے لحد میں علی کے ساتھ، اور ہم لوگ آج بھی ہیں مخالف یزید کے، کہ ہم لوگ آج بھی ہیں مخالف یزید کے، اعلان کر رہے ہیں یہ سینہ زنی کے ساتھ، کہ ہم لوگ آج بھی ہیں مخالف یزید کے، اعلان کر رہے ہیں یہ سینہ زنی کے ساتھ، اعلان کر رہے ہیں یہ سینہ زنی کے ساتھ. اور شکریہ، بہت بہت شکریہ. سماعت فرمائیں حضرات کہ درے حیدر پہ اترے گا ستارہ مسکرائے گا، کہ درے حیدر پہ اترے گا ستارہ مسکرائے گا، یہ منظر چند آنکھوں کو بہت آنسو رلائے گا، کہ درے حیدر پہ اترے گا ستارہ مسکرائے گا، یہ منظر چند آنکھوں کو بہت آنسو رلائے گا. اور حضرات آپ تمام مومنین سے ایک سوال ہے، شکریہ حوصلہ افزائی، کہ منافق سے علی کی ذات پر کیوں گفتگو کیجئے؟ سماعت فرمائیں کہ منافق سے علی کی ذات پر کیوں گفتگو کیجئے، سمجھ میں کچھ نہیں آئے گا خالی سر ہلائے گا. کہ منافق سے علی کی ذات پر کیوں گفتگو کیجئے، کہ منافق سے علی کی ذات پر کیوں گفتگو کیجئے، سمجھ میں کچھ نہیں آئے گا سر ہلائے گا. منافق سے علی کی ذات پر کیوں گفتگو کیجئے، سمجھ میں کچھ نہیں آئے گا کہ منافق سے علی کی ذات پر کیوں گفتگو کیجئے، سمجھ میں کچھ نہیں آئے گا خالی سر ہلائے گا. اور حضرات ایک شعر سماعت فرمائیں، متواتر کربلا بیان ہو رہی ہے، سماعت فرمائیں کہ قضا کا ذائقہ، کیا بات ہے، ایک سلوات بھیجیں آپ حضرات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. کہ منافق سے علی کی ذات پر کیوں گفتگو کیجئے، سمجھ میں کچھ نہیں آئے گا خالی سر ہلائے گا. شعر سماعت فرمائیں حضرات کہ قضا کا ذائقہ قاسم بتا کر ہو گئے رخصت، سماعت فرمائیں کہ قضا کا ذائقہ قاسم بتا کر ہو گئے رخصت، اب اصغر مسکرا کر پیاس کی لذت بتائے گا. قضا کا ذائقہ قاسم بتا کر ہو گئے رخصت، اب اصغر مسکرا کر پیاس کی لذت بتائے گا، اب اصغر مسکرا کر پیاس کی لذت بتائے گا، اب اصغر مسکرا کر پیاس کی لذت بتائے گا. اور چونکہ حکم ہے، شکریہ حوصلہ افزائی، بہت بہت حوصلہ افزائی. اور اختتام کلام کے طور پر کہ قضا کا ذائقہ قاسم بتا کر ہو گئے رخصت، اب اصغر مسکرا کر پیاس کی لذت بتائے گا، اب اصغر مسکرا کر پیاس کی لذت بتائے گا. اور آپ کا حکم ہو، اس کے بعد اجازت، شکریہ بہت بہت، سماعت فرمائیں. ایک صلوات کی اور گزارش ہے، حوصلہ افزائی، سماعت فرمائیں، مطلب سماعت فرمائیں. یہ سب طرح کلام لکھنؤ کی انجمنوں کے، اور گلدستہ حیدری غنچہ مظلومیہ کا مصرع تھا، اور گلدستہ حیدری میری انجمن مصاحب گنج لکھنؤ، تو اس نے کلام دستے اجل، دستے اجل، شکریہ بہت بہت، کہ دستے اجل ذرا میرا چہرہ سنوار دے، کچھ پل گزارنا ہے لحد میں علی کے ساتھ، کہ کچھ پل گزارنا ہے لحد میں علی کے ساتھ. تو پانچ چھ شعروں کی اور زحمت ہے، سماعت فرمائیں. حسین حر کا مقدر بنانے والے ہیں، دو سال پہلے انجمن غنچہ مظلومیہ کی شبداری تھی، جرار اکبر آبادی صاحب کا مصرع تھا، اور گلدستہ حیدری نے کلام پیش کیا، میرا کلام تھا. سماعت فرمائیں کہ
حسین عرش سے تشریف لانے والے سماعت فرمائیں، حساس مجمعیں انشاءاللہ اس مصرے میں شعر پیش کروں گا، سماعت فرمائیں کہ حسین عرش سے تشریف لانے والے ہیں اور سیاہ رات تجھے جگمگانے والے ہیں۔ اب یہاں سے شعر سماعت فرمائیں گے حضرات کہ سیاہ رات تجھے جگمگانے والے ہیں، شعر سماعت فرمائیے کہ تم اپنے اپنے دلوں کو سنبھال کر رکھنا، سماعت فرمائیں کہ تم اپنے اپنے دلوں کو سنبھال کر رکھنا کہ ہم فضائل حیدر سنانے والے ہیں۔ تم اپنے اپنے دلوں کو سنیں حضور جی، اس میں بھی میں اصلاح چاہوں گا، زبان کا خاص طور سے استعمال ہوا ہے، سماعت فرمائیں کہ تم اپنے اپنے دلوں کو سنبھال کر رکھنا کہ ہم فضائل حیدر سنانے والے ہیں۔ سوال کرنے کی عادت ہے، سماعت فرمائیں کہ علی کو کیسے مدد کے لیے پکاریں گے، کہ علی کو کیسے مدد کے لیے پکاریں گے جو ان کا نام ازاں سے ہٹانے والے ہیں، کہ جو ان کا نام ازاں سے ہٹانے والے ہیں۔ حضرات اب یہاں سے اشعار سماعت فرمائیں، یہاں سے اشعار سماعت فرمائیں کہ جو ان کا نام ازاں سے ہٹانے والے ہیں اور ملک اٹھائیں گے محشر میں ان کو ہاتھوں پر، کہ ملک اٹھائیں گے محشر میں ان کو ہاتھوں پر وہ جو زمین سے تبرک اٹھانے والے ہیں۔ یہاں سے اشعار پیش کروں گا، بہت بہت شکریہ، بہت حوصلہ افزائی، کہ ملک اٹھائیں گے محشر میں ان کو ہاتھوں پر وہ جو زمین سے تبرک اٹھانے والے ہیں۔ اور دو تین شعروں کی اور زحمت ہے، سماعت فرمائیں انشاءاللہ محفوظ ہوں گے، کہ وہ جو زمین سے تبرک اٹھانے والے ہیں، وہ جو زمین سے تبرک اٹھانے والے ہیں۔ حضرات شعر سماعت فرمائیے، دیکھیے ہم لوگوں کو صبر کی تاکیدیں ہیں اور 14 صدیوں سے ہم لوگ ظلم کا نشانہ ہیں، ورنہ منظر کچھ اور بھی ہیں اور دہشت گردی کا دور ہے اور ایک حقیقت ہے، ایک تلخ حقیقت، سماعت فرمائیں کہ عداوتوں کے پرندوں تمہیں خبر ہی نہیں، سماعت فرمائیں جہاں جہاں حضرات ہیں، دو تین منٹ کی زحمت ہے کہ شکریہ بہت بہت انشاءاللہ کہ عداوتوں کے پرندوں، عداوتوں کے پرندوں تمہیں خبر ہی نہیں ہمارے پاس بھی اچھے نشانے والے ہیں، عداوتوں کے پرندوں تمہیں حوصلہ افزائی کے عداوتوں کے پرندوں تمہیں خبر ہی نہیں ہمارے پاس بھی اچھے نشانے والے ہیں، ہمارے پاس بھی اچھے نشانے والے ہیں۔ اور حضرات اب شعر سماعت فرمائیں کہ بہت تھکے ہو ستاروں فلک پر سو جاؤ، سماعت فرمائیں انصاف چاہوں گا، سماعت فرمائیں کہ بہت تھکے ہو ستاروں فلک پر سو جاؤ کہ اب یہ اشک ازاں جھل ملانے والے ہیں، کہ بہت تھکے ہو ستاروں فلک پر سو جاؤ کہ اب یہ اشک ازاں جھل ملانے والے ہیں، کہ اب یہ اشک ازاں، حوصلہ افزائی ذرا نوازی ڈاک صاحب، حوصلہ افزائی تمامی حضرات کی، کہ بہت تھکے ہو ستاروں فلک پر سو جاؤ کہ اب یہ اشک ازاں جھل ملانے والے ہیں۔ شعر سماعت فرمائیں کہ یہی ہیں، ایک صلوات کی گزارش ہے، کہ یہی ہیں ساقی کوثر کے اصل شہدائی، کہ یہی ہیں ساقی کوثر کے اصل شہدائی، یہی ہیں ساقی کوثر کے اصل شہدائی، یہ جو سبیلوں پا پانی پلانے والے ہیں۔ اور حضرات آخری شعر باب الحوائج کی نظر، اور انہی کے کرم کا سایہ رہے، یہ ان سے دعا ہے اور انشاءاللہ محظوظ ہوں گے، یاد رکھیں گے آخری شعر
کہ بزرگ موجیں یہ کہتی تھیں خرد لہروں سے. سنیں حضرات آخری شعر, آخری شعر, آخری شعر سماعت فرمائیں, آخری شعر سماعت فرمائیں, حوصلہ افزائی. کہ بزرگ موجیں یہ کہتی تھیں خرد لہروں سے سلام کرنا کہ عباس آنے والے ہیں. بزرگ موجیں یہ کہتی تھیں خرد لہروں سے, بزرگ موجیں یہ کہتی تھیں خرد لہروں سے, بزرگ موجیں یہ کہتی تھیں خرد لہروں سے سلام کرنا کہ ابا, بزرگ موجیں یہ کہتی تھیں خرد لہروں سے سلام کرنا کہ عباس آنے والے ہیں. حوصلہ افزائی بزرگ عداوتوں کے پرندوں تمہیں خبر ہی نہیں, عداوتوں کے پرندوں تمہیں خبر ہی نہیں, ہمارے پاس بھی اچھے نشانے والے ہیں. کہ ہمارے پاس بھی اچھے نشانے والے ہیں. اور بزرگ موجیں یہ کہتی تھیں خرد لہروں سے سلام کرنا کہ عباس آنے والے ہیں.